सूरत मायदा आयत नंबर 13। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम फबिमा नक़ज़िहिम मीसाकहुम लअन्नाहुम वजअलना कुलूबहुम क़ासियह। इनके अहद तोड़ देने की वजह से हमने इन पर लानत फरमा दी और इनके दिलों को सख्त कर दिया। ये अहद बनी इसराइल के साथ था, पिछली आयत में मैं ज़िक्र कर चुका हूँ। और अहद क्या था? अल्लाह पाक फरमाते हैं इन्नी माअकुम, मैं तुम्हारे साथ हूँ अगर ये 5 चीज़ें तुम पूरी कर दो। नमाज अदा करो, ज़कात अदा करो, रसूलों की मदद करो, रसूलों के ऊपर ईमान लेकर आओ, और कर्ज़ हसना, अल्लाह को कर्ज़ दो, अल्लाह की राह में ख़र्च करो। ये 5 चीज़ें हैं, अगर तुम करोगे इसे पूरा तो अल्लाह पाक फरमाते हैं इन्नी माअकुम, मैं तुम्हारे साथ हूँ। और यही अहद इन लोगों ने तोड़ दिया, और अल्लाह पाक इस आयत में फरमा रहे हैं कि इनके अहद तोड़ देने की वजह से हमने इन पर लानत फरमा दी और इनके दिलों को सख्त कर दिया। अब यहाँ पर एक और चीज़ भी मैं आपके सामने क्लियर कर दूँ। इस आयत से ये मुशरिकीनों के लिए भी मैसेज जाता है, जो बनी इसराइल हैं, जो यहूदी हैं, ईसाई हैं, और मुसलमान को भी इससे मैसेज मिलता है। वो क्या? वो ये कि अल्लाह पाक जिसके ऊपर लानत फरमा देता है उसकी पहली निशानी ये है कि उसके दिल सख्त हो जाता है। लानत फरमा देने की पहली निशानी, अल्लाह जिस पर लानत फरमाता है उसकी पहली निशानी यह है कि उसका दिल सख्त हो जाता है। अब देखना चाहिए हमें, अपने, हम लोग मोमिन हैं, हमें अपना टेस्ट करते रहना चाहिए कि जब आपके सामने अल्लाह की आयत पढ़ी जाती है, देखें कुरान मजीद में अल्लाह पाक फरमाते हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नमल मुमिनूना अल्लज़ीना इज़ा ज़ुकिरल्लाहु वजिलत कुलूबुहुम। हकीकी मोमिन तो वो है जिसके सामने अल्लाह का ज़िक्र हो तो उसका दिल डर जाता है, लरज़ जाता है। वइज़ा तुलियत अलैहिम आयातुहु ज़ादतहुम ईमानन व अला रब्बिहिम यतवक्कलून। और जब उसके सामने अल्लाह की आयत पढ़ी जाती हैं तो उसका ईमान और ज़्यादा बढ़ जाता है, वो अल्लाह पर ही तवक्ल करता है, अल्लाह पर ही भरोसा करने लग जाता है, और ज़्यादा अल्लाह पर उसका भरोसा होने लग जाता है। ये निशानी है एक कि आप मोमिन हैं, तो आपको ये टेस्ट करना चाहिए। जब आपके सामने कुरान पढ़ा जा रहा हो, अल्लाह का ज़िक्र हो, तो आप देखें कि यार इससे मेरे दिल में, मेरा दिल डरता है कि नहीं, मेरा ईमान बढ़ता है कि नहीं, मेरे आंखों में आंसू आते हैं कि नहीं। अगर आ रहे हैं तो फिर आप जो है ना मोमिन है, हकीकी मोमिन है। अगर नहीं है तो वो अल्लाह की जो है ना लानत की पहली निशानी है कि आपका दिल सख्त हो गया। और जिसका दिल सख्त हो जाता है, सूरत ज़ुमर की आयत नंबर 22 में अल्लाह पाक फरमाते हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम फ़वैलुल लिलक़ासियति क़ुलूबुहुम मिन ज़िक्रिल्लाह। हलाकत है और बर्बादी है उन लोगों के लिए जिनके दिल सख्त हो गए हैं अल्लाह के ज़िक्र से। उलाइका फ़ी ज़लालिम मुबीन, ये लोग गुमराह हो चुके हैं। तो ये आयत जो है ना मुसलमानों के लिए भी है, यहूदियों के लिए तो है ही है, मुशरिकों के लिए तो है ही है, ईसाइयों के लिए तो है ही है, लेकिन मुसलमानों के लिए भी है। हमें अपना टेस्ट करते रहना चाहिए कि कहीं हमारा दिल सख्त तो नहीं हो गया, कहीं हम अल्लाह से दूर तो नहीं हो गए, कहीं हम अल्लाह के जो कलाम हमारे सामने पढ़ा जाता है कि वो हमारे अंदर असर भी करता है कि नहीं, असर करता है या नहीं। आगे हम पढ़ना शुरू करते हैं तो इस आयत का थोड़ा सा आपको पस मंज़र समझ आ गया होगा। युहर्रिफूनल कलिमा अन मवाज़िहि, वो फेर देते हैं कलाम को इसके असल मौके से। मतलब यहूदी क्या करते थे, जो उनके मुताबिक नहीं हुआ करता था, जो आयत उनको पसंद नहीं आती थी उसको चेंज कर दिया करते थे। एग्जाम्पल के साथ आपको समझाता हूँ। पहली एग्जाम्पल तो ये, जब एक बंदे ने, एक औरत ने और एक आदमी ने ज़िना किया था, जब इनके यहूदियों में ज़िना बढ़ चुका था तो इन लोगों ने क्या किया कि यार अब तो ये ज़िना तो बहुत ज़्यादा हो गया, तो इन लोगों ने क्या स्ट्रेटजी अडॉप्ट की कि उस आयत को ही चेंज कर दिया। इनकी सज़ा क्या थी ज़िना की, कि रजम करना है, संसार करना है आपने, ठीक है। तो जब ज़िना ज़्यादा हो गया तो इन लोगों ने क्या सज़ा रख दी, उस आयत को चेंज करके ये चेंज कर दिया कि हम उनका मुंह काला करेंगे और उनको गधे पे बैठा के पूरे शहर का चक्कर लगाएंगे। मतलब चेंज ही, अल्लाह की आयत को चेंज कर दिया उन्होंने। वही बात की जा रही है यहाँ पे कि वो कलाम को असल जगह से फेर देते हैं, उसकी जगह अपने से कुछ लिख देते हैं जो उनको पसंद होता है। पहली बात तो ये कि वो रजम की सज़ा उन्होंने चेंज कर दी थी। दूसरी बात, सूद हराम था उनके ऊपर, जो सूद हराम था उनके ऊपर वो भी उन्होंने चेंज कर दिया। तीसरा, जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसके बीच में, तौरात के बीच में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में बताया गया था कि वो कैसे होंगे, वो तुम्हारे बीच में आएंगे, तुमने उनके ऊपर ईमान लेकर आना है, सब कुछ उन्होंने चेंज कर दिया। तो ये उसी के बारे में बताया जा रहा है कि वो फेर देते थे कलाम को इसकी असल जगह से, और इस नहूसत की वजह से,
اب یہ آیت ہے نا، اللہ پاک فرماتے ہیں وہ پھیر دیتے تھے اپنے تورات کے بیچ میں جو لکھا ہوتا تھا، اللہ کی آیات جو لکھی ہوتی تھی اس کو چینج کر دیا کرتے تھے اپنے مطابق. پھر اس کی نحوست کی وجہ سے کیا ہوا؟ آپ دیکھیں اس کی نحوست کی وجہ سے کیا ہوا. وَنَسُوا خَزًّا مِّمَّا ذُكِّرُوا بِهِ، وہ بھول گئے ایک بہت بڑا حصہ جس کے بیچ میں ان کو نصیحت کی گئی تھی. ایک بہت بڑا حصہ نصیحت کی گئی تھی اس کے بیچ میں. اب یہ بھی ایک جو ہے نا رجم کی آیت بھی ہے، اس کے علاوہ سود کے بارے میں بھی ہے، اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بھی بتایا گیا تھا. اسی طرح اور بھی بہت سی چیزیں بتائی گئی تھی جو ان لوگوں نے چینج کر دی، اور اسی نحوست کی وجہ سے یہ لوگ بہت سی باتیں بھول گئے جو اللہ نے ان کو نصیحت کی تھی، وہ بھول گئے تھے. دیکھیں قرآن کے بیچ میں جو یہ ان کی تورات تھی اس کے بیچ میں تعریف کرنے کی وجہ سے، اس کو رد و بدل کرنے کی وجہ سے کیا نحوست پڑی کہ وہ بہت بڑا حصہ نصیحت کا بھول گئے. وَلَا تَزَالُ تَطَّلِعُ عَلَىٰ خَائِنَةٍ مِّنْهُمْ إِلَّا قَلِيلًا، اور آپ ہمیشہ خبر پاتے رہیں گے ان کی خیانت کی. مطلب خیانت کون سی ہے؟ یہی جو آ کے یہ 2 نمبریاں کرتے تھے، پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کے فیصلہ کرایا کرتے تھے کہ مطلب آپ کو میں نا ایک حدیث ہے مختصر سی میں آپ کے سامنے بیان کر دیتا ہوں کہ ایک مرد اور ایک عورت نے نا، یہودی مرد اور عورت نے زنا کیا، ٹھیک ہے. تو وہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس فیصلہ کرانے کے لیے آئے، ٹھیک ہے. اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہاری تورات میں کیا لکھا ہوا ہے، تمہاری تورات میں کیا بتایا گیا، جو لوگ زنا کرتے ہیں ان کے بارے میں کیا گیا. تو ایک بندے کو بلایا گیا، وہ تورات کی جو ہے تورات کو پڑھنے لگ گیا. تو جب وہ رجم کا آیا نا تو اس نے یوں کر کے ہاتھ رکھ لیا گیا. تو حضرت عبداللہ بن سلام نے کہا کہ اپنا ہاتھ ہٹاؤ. جب رجم علی آیت کے پاس پہنچا نا تو اس نے ہاتھ رکھ لی، اس آیت کو نہیں پڑھا. تو حضرت عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اپنی ہاتھ ہٹاؤ. اس ہاتھ کے نیچے جو ہے نا رجم کی آیت تھی. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ رجم کر دو، کیونکہ تمہاری تورات میں بھی یہ حکم ہے اور ہمارے لیے بھی یہی حکم ہے. قرآن مجید میں بھی ہمیں یہی حکم دیا گیا کہ جو زنا کرے گا وہ اس کے لیے رجم کی سزا. وہ انشاءاللہ آگے اگلی آیت میں پراپر ڈسکس کروں گا احادیث کے ریفرنس کے ساتھ. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے تھے تو یہی بتایا جا رہا ہے کہ آپ جو ہے نا آپ کو خبر ملتی رہے گی خیانت کی ان سے، یہ یہودی آپ کے ساتھ خیانت کرتے رہیں گے. یہاں پر دوسری بات ایک میں کلیئر کر دوں، دیکھیں یہودی جو تھے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں بھی حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ غداری کرتے رہے، ٹھیک ہے. جو رسول آتے رہے ان کے ساتھ بھی غداری کرتے رہے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام، جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول ہوا، جب وہ آئے اس دنیا میں، تب بھی وہ ان کے ساتھ غداری کرتے رہے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی یہ لوگ غداری کرتے رہے. اور اس کے بیچ میں ہمیں بھی ایک میسج ملتا ہے، وہ یہ کہ ہمارا بھی آگے مقابلہ یہودی اور عیسائیوں کے ساتھ ہے. تو یہ بار بار جو ہمارے سامنے یہ چیزیں آ رہی ہیں، یہ ہمیں وارن کرنا ہے، ہمیں ان سازشوں کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ یہ کس طرح جو ہے نا اپنے ہٹ کنڈے چلاتے ہیں، کس طرح جو ہے نا 2 نمبریاں کرتے ہیں، کس طرح منافقت اختیار کرتے ہیں. تو آپ نے یہ چیزیں جو ہے نا اپنے ذہن میں رکھ کے جو ہے نا چلنا ہے، محتاط انداز میں چلنا ہے. یہ ہمارے لیے میسج ہے. ٹھیک ہو گیا. الا قلیلا منہم، مگر کچھ لوگوں کو چھوڑ کر. مطلب آپ خبر پاتے رہیں گے کہ یہ لوگ خیانت کرتے ہیں آپ کے ساتھ، مگر کچھ لوگوں کو چھوڑ کے. کچھ لوگ ٹھیک ہیں، کچھ لوگ ٹھیک ہیں، اس کے علاوہ اور سارے جو ہے نا یہ یہودی منافق ہیں، یہ بتایا گیا ہے. تو آگے فرمایا گیا ہے فَاعْفُ عَنْهُمْ وَاصْفَحْ، تو آپ ان کو معاف کیجئے، درگزر کیجئے. جو آپ کا مشن ہے اس کو پورا کریں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا جا رہا ہے کہ آپ اپنے مشن کو پورا کریں. جو ایسی باتیں آئیں آپ کے سامنے تو آپ ان کو معاف کریں، درگزر کریں، اگنور کریں اور آگے کی طرف بڑھیں، اپنے مشن کی طرف جو ہے نا دھیان دیں. ان اللہ یحب المحسنین، بے شک اللہ پسند کرتا ہے احسان کرنے والوں کو. ایک چیز یہاں پر میں اور کلیئر کر دوں، جیسے یہ یہودی تورات کے بیچ میں جو احکامات تھے، جیسے میں ابھی ذکر کر چکا ہوں، وہ چینج کر دیا کرتے تھے. تو قرآن مجید میں دیکھیں کیا فرمایا گیا کہ جو ایسا کام کرتا ہے ان کو کیا سزا ملے گی. سورۃ بقرہ کی آیت نمبر 79، بسم اللہ الرحمن الرحیم وَوَيْلٌ لِّلَّذِينَ يَكْتُبُونَ الْكِتَابَ بِأَيْدِيهِمْ ثُمَّ يَقُولُونَ هَٰذَا مِنْ عِندِ اللَّهِ، پس ہلاکت اور بربادی ہے ان کے لیے جو کتاب لکھتے ہیں، مطلب کتاب میں جو تورات میں رد و بدل کر دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ اپنے ہاتھ سے رد و بدل کر دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ اللہ کی طرف سے ہے. من عند اللہ، کہتے ہیں کہ یہ اللہ کی طرف سے ہے. تو
تو یہ اللہ پاک فرماتے ہیں کہ ان کے لیے ہلاکت ہے، بربادی ہے۔ اب یہ ہلاکت بربادی اس دنیا میں بھی آخرت میں تو کنفرم ہے کہ ہے ہی ہے، اس دنیا میں بھی ان کو ہلاکت اور بربادی ہے ان کے لیے، وہ کسی نہ کسی جو ہے نا مصیبت میں، مشکلات میں پھنسے رہیں گے۔ تو یہ جو آیات، ایک میسج جو میں آپ کو دینا چاہ رہا ہوں، جو یہ بار بار بنی اسرائیل کا، عیسائیوں کا ہمارے سامنے ذکر کیا جا رہا ہے، اس کا ایک مین مقصد جو میرے سمجھ میں آتا ہے کہ ہمارا آگے مقابلہ انہی کے ساتھ ہونا ہے۔ تو بار بار بتایا جا رہا ہے کہ ان لوگوں نے یہ بھی کیا، یہ بھی کیا، یہ سازش چلی، اس طرح موقع پہ انہوں نے اس طرح کیا، اس طرح موقع پہ انہوں نے اس طرح کیا، آگے تمہارا ان کے ساتھ مقابلہ ہونا ہے تو تم نے بڑے محتاط طریقے سے چلنا ہے، کیونکہ یہ منافق قوم ہے، تمہارے پاس آئیں گے کہیں گے کہ ہم تمہارے ہیں، اور پیٹھ پیچھے جائیں گے تو ہم کہیں گے کہ ہم آپ کے ساتھ مذاق کر رہے ہیں۔ ٹھیک ہو گیا؟ تو ان کی سازشوں کو سمجھ کر ان کا مقابلہ کرنا ہے ہم نے۔